बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर से मेरे काफ़ी दोस्त, अजीज़ व अकारब और मेरे सोशल मीडिया फ्रेंड्स कल से ये पूछ रहे थे कि जो हाफिज़ाबाद में एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ है, जो कि हाफिज़ाबाद की तारीख़ का अब तक का सबसे बड़ा सानिया कह सकते हैं। उसमें जो मुल्ज़मान थे वो मुझे बता रहे थे कि हम लोग सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे हैं कि तमाम के तमाम जो है वो मारे जा चुके हैं। क्या ये बात हकीकत है कि तमाम मुल्ज़मान जो इस वाक़या में मुबैना तौर पर मुलव्वस थे वो सारे मारे गए हैं, या पकड़े गए हैं, या उनसे इंटेरोगेशन जो है वो जारी है, या वो अभी तक फ़रार है? ये बात भी आपको बताते हैं। सबसे पहले मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि इसमें असल में मुल्ज़म कितने थे और कितने जो है वो एफआईआर में दर्ज हैं। इसमें सबसे पहले जो मुल्ज़म है उसका नाम है जनाब लईक। दूसरा मुल्ज़म है इसमें इकराम वल्द रियासत कौम मांगट। तीसरा मुल्ज़म है इसमें चांद वल्द गुलाम गौस कौम मांगट। और उसके अलावा जनाब खावर वल्द फ़याज़ कौम अंसारी, यह भी उसी गांव मांगट ऊंचा का रहशी है। ये नॉमिनेटेड इन एफआईआर है जो मुद्दई मुकदमा जो है उसने दर्ज करवाया है उसमें। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो एफआईआर है ये तकरीबन 1 माह और 9 दिन के वक़ूआ के 1 माह और 9 दिन के बाद दर्ज रजिस्टर्ड हुई है। और इसमें रजिस्टर्ड ये मुकदमा तब हुआ है जब ये मुल्ज़मान की जानिब से मुबैना तौर पर वीडियोज़ जो है वो नाज़ेबा उस खातून की जो अपने शौहर के साथ वहाँ पे आ रही थी, उसके जो वीडियो है वो मुल्ज़मान की जानिब से वायरल की गई हैं। ये भी आपको बता देता हूँ। अच्छा, इसमें एक और डेवलपमेंट हुई है कि इसमें एक लीगल इंस्पेक्टर जो कि हाफिज़ाबाद डीपीओ ऑफिस में तैनात था उसके ख़िलाफ़, और एक चौकी इंचार्ज जो कि वहाँ पे मुतलका चौकी है वहाँ पे, उसके ख़िलाफ़ भी जो है वो पुलिस आर्डर 2002 के तहत 155C यानी 155C का मुकदमा दर्ज हुआ है। और वो मुकदमा दर्ज होने के बाद जो है जो उनके ऊपर इल्ज़ाम था उस इल्ज़ाम के तहत जो है वो पुलिस ने वो तफ्तीश एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट पंजाब को दे दी है, और उन दोनों मुल्ज़मान का 4 रोज़ा रिमांड एंटी करप्शन ने जो है वो आज ड्यूटी जज की अदालत से हासिल कर लिया है। अच्छा, उसके बाद अब आ जाते हैं कि इस मुकदमे में काफ़ी जो है वो लोग बातें कर रहे हैं, फ़लाँ की कारकर्दगी, फ़लाँ की नहीं कारकर्दगी। मैं आपको एक बात बताता चलूँ, पंजाब पुलिस फोर्स एक है, इसके आगे से विंग्स हैं, इसका आईजी एक है, और पंजाब का वज़ीर आला एक है, पंजाब का गवर्नर एक है, मुल्क पाकिस्तान एक है। इसमें तमाम जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज काम करती हैं, ख़ासतौर पर पुलिस डिपार्टमेंट काम करती है, उनमें सब की जो है वो बराबर की कंट्रीब्यूशन होती है। कोई ये नहीं कह सकता कि ये डीपीओ ने अच्छा किया, कोई ये नहीं कह सकता कि ये सीसीडी ने अच्छा किया, कोई ये नहीं कह सकता कि फ़लाँ ने जो है वो कारकर्दगी दिखाई और फ़लाँ ने कारकर्दगी नहीं दिखाई। ये उन लोगों को भी मैं क्लियर करता चलूँ कि सब जो है वो इस जो ज़ालमाना और ये जो दरिंदे थे जिन्होंने इतना बड़ा जुल्म किया था उनके ख़िलाफ़ जो है वो तमाम की तमाम पंजाब पुलिस, तमाम हसास इदारे, स्पेशल ब्रांच, आईबी और दूसरे इदारे जो है वो हर वक्त लगे हुए हैं। और ये मैं आपको एक आखिर में एक बात भी बता दूं कि ये जो जब ये सानिया रिपोर्ट हुआ है, मुकदमा दर्ज हुआ है, तो रीजनल पुलिस ऑफिसर जो गुजरांवाला है तैयब हफीज़ चीमा साहब, वो इस मुतलका थाने में मुसलसल बताया जाता है कि मेरे पास जो है वो मुतसाद इतलात हैं कि कोई दोस्त बता रहे हैं कि 36 घंटे यूनिफॉर्म में मौजूद रहे हैं, और डीपीओ हाफिज़ाबाद जो है वो मुसलसल 2 दिन थाने में मौजूद रहे हैं, और इस तमाम ऑपरेशंस की जो है वो ख़ुद निगरानी करते रहे हैं। इंटेलिजेंस सोर्स का भी इस्तेमाल किया गया है, जो है वो जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी किया गया, और उसके अलावा ह्यूमन रिसोर्स का इस्तेमाल भी किया गया। और करने के बाद जो है वो आखिरकार 2 मरकज़ी मुल्ज़मान जो थे, जिनमें एक खावर वल्द फ़याज़ और एक लईक वो मुल्ज़म है
جو کہ جس نے بتایا یہ جاتا ہے کہ سب سے پہلے ان دونوں میاں بیوی کو جس نے راؤنڈ اپ کیا، اور راؤنڈ اپ کرنے کے بعد جو ان کو وہ وہاں سے اغوا کر کے جو ہے وہ لے کے گیا، اور اس نے باقی ملزمان کو فون کیا۔ اس میں ایک اور بھی آپ کو بات بتاتا چلوں، یہ جو دو لوگ، کچھ باتیں ہو رہی ہیں کہ غریب لوگوں کے جو لڑکے ہیں وہ مارے گئے ہیں، اور جو بااثر لوگ ہیں ان کے جو ہے وہ لڑکے ابھی تک نہ گرفتار ہوئے ہیں، نہ پولیس سے مقابلے میں مارے گئے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ غریب کے پاس ریسورس نہیں ہوتا، غریب جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں اٹھ کے بھاگ کے چلا جاتا ہے، ایک ضلع سے دوسرے ضلع میں چلا جاتا ہے جب وہ جرم کرتا ہے، اور اتنا گھناؤنا اگر جرم کرے تو زیادہ زیادہ وہ کہاں جائے۔ لیکن جو عادی ملزم ہوتا ہے، جو مجرم ہوتا ہے، جو ایک پہلے سے جس کی پریکٹس ہوتی ہے، بہت سارے اس نے کرائم کیے ہوتے ہیں، اس کے پاس بہت سارے تعلقات اس کے ہوتے ہیں، جیلوں میں وہ لوگ جاتے ہیں، ان کے جیلوں میں دوست بن جاتے ہیں، اور وہ کوئی کسی ضلع کا ہوتا ہے، کوئی کسی ضلع کا ہوتا ہے، کوئی جو کرمینل ہیں وہ ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے یہ جو دو ملزمان ہیں، خاص طور پر اکرام مانگٹ اور چاند مانگٹ جو ہے، یہ ابھی تک جو ہے وہ میں آپ کو بتا دوں، بڑا کلیئر بتا دوں، سوشل میڈیا کے اوپر کچھ فیک ویڈیوز بھی چل رہی ہیں، ان کی بھی ہم لوگ نفی کرتے ہیں۔ وہ ویڈیو ان ملزمان کے نہیں، ملزمان صرف ابھی تک دو جو ہے وہ پولیس مقابلے میں جو ہے وہ ہلاک ہوئے ہیں، اور دونوں ملزمان جو ہیں وہ مرکزی ملزمان تھے، اور بتایا یہ جاتا ہے کہ دو اور مرکزی ملزمان جو ہیں وہ ابھی تک فرار ہیں۔ پولیس اپنی تمام توانائیاں جو ہے وہ لگا رہی ہے، انٹیلیجنس ادارے لگا رہے ہیں، جتنے بھی حساس ادارے ہیں وہ بھی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور ہر طرح کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ جو دو ملزمان فرار ہیں ان کو بھی جلد از جلد جو ہے وہ گرفتار کیا جائے، اور قانون کے مطابق ان کو بھی جو ہے وہ سزا دلوائی جائے۔ اور کچھ لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ یہ جناب 4 ملزمان تھے اور 4 پولیس نے مار دیے، فلاں نے مار دیے، CCD نے مار دیے۔ ان کو میں بات آخر میں کلیئر بتا دوں کہ 2 ملزمان ابھی تک مارے جا چکے ہیں، اور دونوں کا پولیس مقابلہ ہوا ہے، اور دونوں کی FIRs جو ہے وہ درج ہو چکی ہیں۔ باقی 2 ملزمان جو ہیں وہ جو اس FIR میں نومینیٹڈ تھے، وہ ابھی تک جو ہے وہ فرار ہیں، اور اس میں نہ ہی کسی پولیس افیسر کی جانب سے، نہ ہی کسی بھی ادارے کی جانب سے ان ملزمان کے خلاف جو نہ تو ابھی تک نرمی برتی گئی ہے، نہ برتی جائے گی۔ یہ آپ خود اندازہ لگا لیں، روح کانپ جاتی ہے کہ ایک بیوی کے سامنے، ایک شوہر کے سامنے اس کی بیوی کے ساتھ اتنی بڑی درندگی کی جائے، اور ان کی ویڈیو بنا کر وائرل کر دی جائے، اور جہاں پہ قانون بھی ہو، پولیس بھی ہو، اسٹیبلشمنٹ بھی، ہر طرح کے جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوں، اتنی کو وہ کہتے ہیں کہ اتنی وہ کالی رات نہیں آئی۔ اور یہ اور بھی میں کچھ باتیں سن رہا ہوں کہ کچھ سیاسی لوگ جو ہیں وہ ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ میری کافی سیاسی لوگوں سے بھی بات ہوئی ہے جو کہ اقتدار میں ہیں، یا جو اپوزیشن میں ہیں، یا جو کہ دوسری پارٹی سے ہیں۔ حافظ آباد کی آبادی تقریباً اس وقت 11 لاکھ سے زائد کی ہے، اور 11 لاکھ کی آبادی میں سے صرف ان ملزمان کے گھر والوں کو 10 12 15 جو ان کے گھر کے افراد ہیں ان کو نکال کر ہر شخص، ہر بندہ، ہر مرد، ہر عورت، ہر بچہ، ہر وہ انسان جو سوشل میڈیا دیکھتا ہے، سنتا ہے، ٹی وی دیکھتا ہے یا سمجھ بوجھ رکھتا ہے، وہ اس سانحہ کو کنڈیم کر رہا ہے، اور ان کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ ان ملزمان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے، اور یہ اپنے کیفر کردار تک پہنچیں، اور عدالتوں میں ان کو جو ہے وہ سزا ہو، جتنا جس نے جرم کیا ہے اس کو اتنا سزا ہو۔ اور یہ جو اکرام مانگٹ اور چاند مانگٹ کے بارے میں بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ چونکہ یہ چودھری ٹائپ بندے تھے، اور باقی جو تھے وہ غریب غربا جو دونوں لوگ مارے گئے ہیں، تو یہ چودھری ہی جو ہے وہ ایسے لوگوں کو جو شے دیتے ہیں کہ آپ آگے چلیں، کیونکہ ہمیں کسی نے پوچھنا نہیں ہے، کیونکہ یہ بتایا یہ جاتا ہے کہ پرانے کرمینل ہیں، اور ان کے خلاف کافی FIRs بھی ہیں۔ انشاءاللہ تعالی پنجاب پولیس اور پنجاب حکومت پاکستان اور تمام دوستوں کی دعاؤں سے یہ ملزمان اپنے کیفر کردار تک پہنچیں گے، اور انشاءاللہ تعالی جو ہے یہ ڈسٹرکٹ امن کا گہوارہ بھی بنے گا۔